बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आई हूँ, इस वीडियो में मैं आपको कौम आद के बारे में बताऊँगी। कौम आद पर अल्लाह ताला की रहमतें, कौम आद की नाफरमानियाँ और उन पर अल्लाह ताला का अजाब। हज़रत नूह के बेटे साम की औलाद यमन में जाकर आबाद हो गई थी। साम के एक बेटे का नाम इर्म था। इर्म के यहाँ ओस पैदा हुआ और ओस के बेटे का नाम आद था। आद को अल्लाह ताला ने बहुत सारी औलाद से नवाजा था। देखते ही देखते आद की नस्ल खूब फैल गई, यहाँ तक कि कुछ ही अरसे के बाद ये पूरी एक कौम की शक्ल इख्तियार कर गई। चूँकि ये नस्ल साम के पड़पोते आद की औलाद से फैली थी, इसलिए ये लोग कौम आद या कौम इर्म के नाम से मशहूर हो गए। कौम आद पर अल्लाह ताला की रहमतें। कौम आद दूसरी कौमों की निस्बत इंतहाई ताकतवर थी। कद काठ में ये लोग बहुत बड़े बड़े पहलवान नज़र आते थे। इनके जिस्म फौलाद के बने महसूस होते थे। वो हर कौम और कबीले पर गलबा पा लेते थे, लेकिन इन पर कोई गालिब नहीं आ सकता था। अल्लाह ताला ने कौम आद की हर चीज़ में खूब बरकत डाल दी थी। इनकी वादियाँ ऊँटों, घोड़ों और बकरियों से भर गई थीं। इनके खेत और खलियान सरसबो शादाब फसलों से लहलहा रहे थे। इनके घर जवान बेटों से भर चुके थे। यानी अल्लाह ताला ने इन पर अपनी नेमतों की बारिश बरसा दी थी। अल्लाह ने इनके कौम आद के बारे में कुरान मजीद में फ़रमाया, अल्लती लम युखलक मिसलुहा फिल बिलाद, तर्जुमा कि इन जैसा शहरों में पैदा ना हुआ। कौम आद में दौलत व सरवत की फरावानी ने लोगों को ऐशो इशरत में डाल दिया। उन्होंने पत्थरों को तराश खराश कर बड़े बड़े महल्लात बनाना शुरू कर दिए। ऊंचे सतूनों वाले घर बनाने की वजह से इनको बुलंद सतूनों वाली कौम भी कहा जाता है। ये लोग अपने बाप दादा की ज़बानी तूफ़ान नूह की सुनी हुई कहानी भूल गए। हालांकि इस तूफ़ान की ज़मीन पर मौजूद निशानात उन्होंने खुद देखे थे। वो ये भूल गए कि अल्लाह ताला ने कौम नूह पर तूफ़ान क्यों भेजा था। इन लोगों को अपनी दौलत और ताकतवर घमंड था। यहाँ तक कि कौम आद के लोगों ने अल्लाह ताला को मुकम्मल तौर पर भुला दिया और अपनी अक्ल को ही सब कुछ समझने लगे। ये लोग पहले तस्वीरों और मुजस्मों के फितने का शिकार हुए, फिर आहिस्ता आहिस्ता पूरी कौम आद बुत परस्ती में मुब्तला हो गई। इन लोगों ने बड़े बड़े पत्थरों को तराश कर दो हैकल बुत तैयार कर रखे थे। इन बुतों के नाम समद, हमूद और हब थे। ताकतवर तरीन कौम आद जिनकी जानिब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम माबूस किए गए। जब इनकी सरकशी हद से तजावज़ कर गई तो अल्लाह ताला ने इनकी इस्लाह के लिए इनमें से एक अपने नेक बंदे को अपना पैगंबर मुंतखब किया और इनके ज़रिए से कौम आद को अपना पैगाम पहुंचाया। इनका नाम हज़रत हूद अलैहिस्सलाम था, जो आद के परपोते थे। तर्जुमा और कौम आद की तरफ हमने भेजा इनके भाई हूद को। आपने कहा, ए मेरी कौम के लोगों, अल्लाह की इबादत करो, तुम्हारा कोई माबूद नहीं अल्लाह के सिवा। इस सिलसिले में तुम महज झूठ गढ़ते हो। जब अल्लाह ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को कौम आद की इस्लाह के लिए उनके पास भेजा तो आप अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को मुखातिब करके फ़रमाया, ए मेरी कौम, तुम इन पत्थरों की इबादत क्यों करते हो? इस ज़ात की इबादत क्यों नहीं करते जिसने तुमको पैदा किया, तुम्हें रिज़्क़ दिया, तुम्हारे माल और औलाद में बरकत दी, तुमको हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जानशीन बनाया और तुम्हें जिस्मानी ताकत अता की। इन नेमतों का हक़ ये है कि तुम सिर्फ़ इसी की इबादत करो जिसके सिवा कोई माबूद नहीं है। तुम्हारे अपने हाथों से तराशे हुए सिर्फ पत्थर हैं, ये कैसे तुम लोगों को कोई नफ़ा या नुकसान पहुंचा सकते हैं। कौम आद के दो ताकतवर कबाइल। कौम आद 13 कबाइल पर मुश्तमिल थी, जिनमें से दो नहायत ताकतवर तस्वर किए जाते थे। इन दो कबाइल के नाम लुकमान और खुलजान थे। जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने कौम आद को दावत हक़ दी तो लुकमान कबीले ने आप अलैहिस्सलाम की सख्त मुखालफत की और आपके दुश्मन हो गए। इसके बरस खलजान कबीले के बहुत से लोग हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की तालीमात से मुतासिर हुए और आप अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए। ताहम कौम आद की बहुत बड़ी तादाद हक़ पर ईमान लाने से गुरेज़ां रही। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अपनी कौम को बहुत समझाया, इनको अल्लाह की नेमतें याद कराईं, अल्लाह की निशानियों से आगाह किया, लेकिन वो ना माने। रवायात के मुताबिक हज़रत हूद अलैहिस्सलाम 50 बरस तक अपनी कौम के लोगों को अल्लाह का पैगाम पहुंचाते रहे, मगर इनकी तबलीग का इस नाफरमान कौम पर असर नहीं हुआ। चंद गिने चुने गरीब ही हज़रत हूद अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए। कौम आद के लिए दुआ। जब मसलसल तबलीग के बावजूद कौम आद अपनी सरकशी से बाज ना आई
تو حضرت ہود علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی۔ ترجمہ: رسول نے کہا، پروردگار، ان لوگوں نے جو میری تکذیب کی ہے اس پر اب تو ہی میری نصرت فرما۔ اللہ نے آپ علیہ السلام کی دعا کے جواب میں ارشاد ہوا۔ ترجمہ: قریب ہے وہ وقت جب یہ اپنے کیے پر پچھتائیں گے۔ عذاب الہی کی ابتدا۔ اللہ تعالیٰ نے اس نافرمان قوم کو سزا دینے کا فیصلہ فرما لیا۔ پہلے ان کو ہلکی سی یہ سزا دی گئی کہ 3 سال تک ان پر بارش نہیں برسائی، چنانچہ ان کے کھیت اور باغات سوکھنے لگے، مویشی بھوک سے مرنے لگے اور لوگ پانی کے لیے ترسنے لگے، ان کے گھروں میں فاقہ ہونے لگے۔ حضرت ہود علیہ السلام اپنی قوم کی یہ حالت دیکھ کر نہایت غمزدہ تھے۔ ایک دن انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا کہ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو تاکہ وہ تمہاری مشکل آسان کرے، لیکن بدبخت قوم اپنے گناہوں سے توبہ تو کیا کرتی، الٹا ڈھٹائی سے کہنے لگی، ہم تمہارے کہنے پر اپنے آباء و اجداد کے دین کو کیوں چھوڑ دیں۔ قوم عاد کی بارش کے لیے دعا۔ قوم عاد کے ہاں رواج تھا کہ جب ان پر کوئی بڑی مصیبت آتی تو ان کا ایک وفد مکہ مکرمہ جا کر بیت اللہ کے پاس کھڑے ہو کر دعا مانگتا تھا، جس سے ان کی مصیبت ٹل جاتی تھی۔ جب قحط سالی کو 3 برس گزر گئے اور بارش نہ ہوئی تو انہوں نے اپنے رواج کے مطابق 70 آدمیوں کا ایک وفد مکہ مکرمہ بارش کی دعا کے لیے بھیجا۔ اس وقت مکہ میں قوم عمالیق آباد تھی، جن کا سردار معاویہ بن بکر تھا۔ اس کی بیوی قوم عاد کے خاندان سے تعلق رکھتی تھی، اس وجہ سے معاویہ بن بکر کی قوم عاد سے اچھی دوستی تھی۔ قوم عاد کا وفد مکہ میں آ کر ان کے ہاں ٹھہرا۔ معاویہ بن بکر کے پاس کھانے پینے کی فراوانی تھی، لہٰذا اس نے ان کی خوب خاطر تواضع کی، یہاں تک کہ اس کی 2 لونڈیاں تھیں جو بہت اچھا گانا گاتی اور رقص کرتی تھیں۔ ان کو جراتان کہا جاتا تھا۔ معاویہ بن بکر نے ان کی یہ ڈیوٹی لگا دی کہ وہ اس کے مہمان وفد کا ہر وقت رقص و سرور سے دل بہلایا کریں۔ اس وفد نے دعا تو کیا مانگنی تھی، الٹا غفلت میں پڑ گئے اور عذاب الہی کو دعوت دینے لگے۔ یہ وفد 1 ماہ تک یہیں مقیم رہا۔ قوم عاد پر تیز آندھی کا عذاب۔ قوم عاد پر تیز آندھی کا عذاب۔ 1 ماہ بعد جب یہ وفد واپس لوٹنے لگا تو ان کو اپنی دعا کا خیال آیا۔ اس وفد کا سردار قیل بن عمبر تھا۔ اس نے اپنے وفد کو جبل تہامہ کے پاس لے جا کر بارش کے لیے دعا کی۔ ان کی دعا کے بعد آسمان پر سرخ، سفید اور سیاہ بادل نمودار ہو گئے۔ یہ لوگ بہت خوش ہوئے کہ ان کی دعا قبول ہو گئی ہے۔ اسی اثنا میں غیب سے کسی آواز دینے والے نے قیل بن عمبر کو آواز دے کر کہا کہ ان 3 بادلوں میں سے ایک بادل اپنے لیے منتخب کر لو۔ قیل نے کہا، میں سیاہ بادل پسند کرتا ہوں کیونکہ وہ بارش برسانے والا ہوتا ہے۔ پھر یہ لوگ خوشی خوشی اپنے بستی میں پہنچ گئے کہ اب تو خوب بارش ہوگی، لیکن حضرت ہود علیہ السلام گہری تشویش میں تھے، کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ بارش برسانے والے نہیں بلکہ عذاب الہی کے بادل ہیں۔ قوم عاد کی ایک عورت جس کا نام مہد تھا، اس نے جب ان بادلوں کی طرف دیکھا تو چیخ مار کر بے ہوش ہو گئی۔ لوگ بہت حیران ہوئے کہ اس کو کیا ہو گیا۔ جب اسے ہوش آیا تو لوگوں نے پوچھا، اے مہد، تم نے کیا دیکھ لیا؟ اس نے بتایا، میں نے ان بادلوں میں ایک ایسی آندھی کو دیکھا ہے جو آگ کی طرح سرخ ہے، اور اس کے پیچھے پیچھے کچھ لوگ ہیں جو اس کو ہنکاتے ہوئے لا رہے ہیں۔ بس کچھ ہی دیر گزری تھی کہ ان سیاہ بادلوں میں سے ایک سرخ آندھی طوفان کی طرح نمودار ہوئی اور قوم عاد کے بڑے بڑے پہلوانوں کو اٹھا اٹھا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر یوں پٹکنے لگی جیسے درختوں کے پتے اڑتے پھر رہے ہیں۔ یہ آندھی مسلسل 8 دنوں تک یوں ہی طوفان برپا کرتی رہی۔ سورۃ الحاقہ میں بیان ہے۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ نے اس کو مسلسل 7 رات اور 8 دن ان پر مسلط رکھا۔ تم وہاں ہوتے تو دیکھتے کہ وہ وہاں اس طرح پچھڑے پڑے ہیں جیسے وہ کھجور کے بوسیدہ تنے ہوں۔ اب کیا ان میں سے کوئی تمہیں باقی بچا نظر آتا ہے؟ 8 دن بعد جب یہ تھمی تو قوم عاد کا نام و نشان مٹ چکا تھا۔ کوئی فرد، کوئی جانور اور کوئی پرندہ اس آندھی نے زندہ نہ چھوڑا سوائے حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے اہل ایمان ساتھیوں کے۔ اس طوفانی آندھی کے آنے سے پہلے اللہ نے حضرت ہود علیہ السلام کو حکم دے دیا تھا کہ وہ اپنے ساتھیوں کو لے کر اس بستی سے دور چلے جائیں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ لوگ زندہ بچ گئے۔ قوم عاد کی ہلاکت سے چند دن پہلے حضرت ہود علیہ السلام یمن سے ہجرت کر کے حضر موت کے علاقے میں جا کر آباد ہو گئے تھے۔ پھر یہاں ہی آپ نے 150 سال کی عمر میں وفات پائی۔
جس علاقے میں حضرت ہود علیہ السلام کی قوم پر آندھی کا طوفان آیا تھا، وہ علاقہ پورا کا پورا ریت میں دفن ہو گیا۔ اس صحرا کو رب الخالی کہا جاتا ہے۔ یہ دنیا کا سب سے بڑا مسلسل ریت کا ریگستان ہے جو سعودی عرب میں واقع ہے۔ اس کا رقبہ 5 لاکھ مربع کلومیٹر ہے۔ 1991 میں امریکی سائنسدانوں کی ایک ٹیم نے اس صحرا کا کھوج لگا کر وہ شہر دریافت کر لیا جسے قرآن پاک میں بڑے بڑے ستونوں والا شہر ازبار کہا گیا ہے۔ یہ دریافت قرآن پاک کی حقانیت کی واضح دلیل ہے۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شمار کریں جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سچے پیروکار ہیں، ان کی پیروی کرتے ہیں اور صرف اللہ تعالیٰ کو واحد و یکتا اور اپنا رب مانتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان۔